اس لیے انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام انسانوں پر محنت کرتے ہیں، انسانوں کی عزت، انسانوں کی تکریم، انسان کا باہمی تعلق اور انسانوں کا اللہ کے ساتھ تعلق، ان کی غلطیوں سے درگزر کرنا اور انسانوں میں جو صلاحیت اللہ نے رکھی ہے اس سے صلاحیت کو فائدہ اٹھانا، بس اس کو سکھاتے ہیں۔ کون ایسا شخص تھا حضرت رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد جس کی شخصیت میں کوئی نہ کوئی کمی نہ پائی جاتی؟ یہ موضوع بنانا بھی نہیں چاہیے، اور ان کے رفقا میں اس حیثیت سے اگر کچھ لوگ تھے تو دیکھنا بھی نہیں چاہیے، مگر جو ان میں خیر اور خوبی غالب تھی، جو قربانیاں غالب تھیں، اللہ کے ساتھ تعلق غالب تھا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی قدر کی اور ان کی جو کمزوریاں تھیں ان سے درگزر فرمایا۔ تو درگزر اس حد تک تھا کہ ان کے سامنے وہ لوگ آتے تھے جو خود اپنے متعلق گواہی دیتے تھے کہ اللہ کے رسول یہ بدکاری ہو گئی، وہ مرد تو درکنار، عورتیں آتی تھیں اور کہتی تھیں اللہ کے رسول یہ حرکت ہو گئی، یہ حرکت ہو گئی، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انہیں پلٹاتے رہے، واپس کرتے رہے۔ وہ جانتے تھے کہ انسانی جذبات کے غلبے کی وجہ سے انسان ہر وقت ایسی چیزوں کا مقابلہ نہیں کر سکتا، اعصاب کمزور پڑ جاتے ہیں، بندھن ٹوٹ جاتے ہیں، عفت اور پاکیزگی کا وہ معیار ذرا سا نیچے گر جاتا ہے۔ درگزر فرمایا اور فرمایا اسے چھوڑو اور جو چیزیں ہیں، جو صحیح کام ہے وہ کرو۔ کبھی تانا نہیں دیا، کبھی گالی نہیں دی، کبھی ایسے نہیں ہوا کہ کوئی انسان جرم کر کے آیا ہے اور اس جرم پہ ایسی تنبیہ فرمائیوں کے مایوس ہو جائے۔ ایک استثناء اس میں ہے اور وہ انسانی اخلاقیات کا، اخلاقیات میں اگر کسی نے کوئی جرم کیا ہے تو اسے برداشت نہیں کرتے تھے۔ پوری دنیا میں تمام انقلابات، تمام انسان، حتیٰ کہ نبوت بھی بنیادی طور پہ انسانی اخلاقیات پہ ہے۔ انسانی اخلاقیات سچائی پر مبنی، انسانی اخلاقیات محبت اور نفرت، ان دونوں کے غلبے سے بالکل ہٹ کے سوچنا، یہ اساس ہے۔ حضرت رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک آدمی حاضر ہوتا ہے اور اپنے گناہ کا اقرار بار بار کرتا ہے، حتیٰ کہ اس نے آخری فکرہ کہا اور اسے کہا اللہ کے رسول، ایک بدکاری کے علاوہ جو کچھ ہو سکتا تھا مجھ سے میں کر گزرا، مجھے پاک کر دیجئے۔ فرمایا جاؤ، اٹھو، نماز پڑھو، اور عصر کی نماز پڑھائی۔ اور فرمایا وہ کہاں گیا وہ لڑکا جو مجھ سے کہہ رہا تھا؟ اسے کہا اللہ کے رسول میں یہاں ہوں۔ اسے خیال تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تعزیر جاری کریں گے، اتنا پاک معاشرہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بنا ہوا تھا۔ آپ نے فرمایا ہمارا صلی تمانہ، نماز نہیں پڑھی ہمارے ساتھ؟ اس نے کہا اللہ کے رسول نماز ہی میں ہوں، پڑھی ہے۔ آپ نے بس چپ کر جاؤ، خبردار، لوٹ جاؤ، ختم ہو گیا معاملہ، اللہ نے معاف کر دیا۔ یہ نہیں کہا، ایسے گناہگار، ایسے۔ اور اس کے برعکس کسی انسان میں جھوٹ پتا چل گیا، کسی انسان میں یہ پتا چل گیا کہ متکبر ہے، اس کبر سے، اس غصے سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اتنی نفرت سکھاتے تھے کہ سیدنا ابو بکر رضی اللہ عنہ جیسے آدمی کو شبہ ہونے لگا کہ ان میں بھی کبر۔ آگے عرض کیا کہ اللہ کے رسول، میری حالت یہ ہے اور میں سمجھتا ہوں کہ میں مغرور ہو گیا ہوں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، ابو بکر یہ بات نہیں، تم ان لوگوں میں سے نہیں۔ جھوٹ سے نفرت سکھائی، اتنی شدید کہ اسے عائشہ رضی اللہ عنہ کہتی ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کسی کے متعلق یہ شبہ بھی ہو جاتا تھا نا کہ یہ مجھ سے جھوٹ بول رہا ہے، دھوکہ دینے کی کوشش کر رہا ہے،
وجد فی نفسہ شیئن، اپنے قلب مبارک میں، دل میں برابر اس انسان کے متعلق کچھ نہ کچھ کھٹک ہوتی تھی، برابر تردد پاتے تھے، اخلاقیات پہ تعمیر ہوتی تھی قوم، اور اخلاقیات ہی کی بنیاد پہ جنگیں بھی تھیں۔ جتنا معاشی نظام ہے، اکنامکس اور نوبل پرائزز اور یہ سب کی سب چیزیں جو دنیا میں نظر آتی ہیں، فیصل ایوارڈ اور قیمتوں کا اتار اور چڑھاؤ، غربت اور امارت، یہ سب کا سب منسلک ہے انسانی اخلاقیات سے۔ جس سوسائٹی میں لوگ جھوٹ نہیں بولتے، وہ سچ کی برکات پاتے ہیں، وہاں ریٹ بھی نہیں چڑھتا، وہاں یہ چیزیں بھی نہیں ہوتی۔ اور جہاں جہاں لوگ خود گمراہی کے راستے اختیار کرتے ہیں، جھوٹ بولتے ہیں، دغا دیتے ہیں، فریب کرتے ہیں، کبر کا یہ حال ہے کہ وہ اپنی رائے کے خلاف سننا گوارا نہیں کرتے، اور جو 20-20 سال محنت کر کے بھی اپنے غصے پہ قابو نہیں پا سکتے، ایسے درندوں کے ماحول میں کیسے کوئی تصور کر سکتا ہے کہ اللہ کی طرف سے رحمتیں اور برکتیں نازل، کبھی نہیں ہوا کرتے۔ لوگ جب تک اپنے اخلاقیات کو درست نہیں کرتے، وہ کسی زمرے میں شمار ہی نہیں ہوتا۔